अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान करदा बेहतरीन वाक़यात, जिसमें आज का वाक़या है सोने का मटका। इस वाक़े से हमें जो सबक मिलता है वो है इमानत में ख़यानत से बचना। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत रावी के दौरे हुकूमत में एक आदमी ने घर खरीदा। खरीदने वाले ने इस घर की ज़मीन में सोने से भरा हुआ एक गड़ा पाया। वो बेचने वाले से कहने लगा, भाई ये गड़ा तुम ले जाओ, मैंने तुमसे ये घर खरीदा है, ये सोना नहीं खरीदा। ये सोना इस घर से बरामद हुआ है, इसलिए तुम्हारा है, गलती से मेरे पास आ गया है। बेचने वाला कहने लगा, मैंने घर बेचा, इसमें जो कुछ था वो भी बेचा, लिहाजा ये तेरा हक है। आखिर दोनों झगड़ते हुए अपना फैसला कराने के लिए एक शख्स जो कि सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम थे उनके पास पहुंचे और सारी बात बताई। उन्होंने कहा, तुम्हारी कोई औलाद भी है? एक ने कहा, मेरा एक लड़का है। दूसरे ने कहा, मेरी एक लड़की है। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, लड़के का निकाह लड़की से कर दो और ये माल सोने का मटका उन दोनों पर खर्च कर दो, अगर जायद हो तो अल्लाह की राह में सदका कर दो। उन्होंने ऐसा ही किया और इस तरह ना सिर्फ ये कि उनका झगड़ा ख़त्म हो गया, बल्कि इस फैसले से उनकी औलाद को बेहतरीन रिश्ता मिल गया, जो कि दीन और दुनिया के लिहाज से बेहतरीन रिश्ता था। और ये बदला खुदा ने उन्हें इस दुनिया ही में इसलिए दे दिया कि वो दोनों लालच से दूर और ईमानत और दयानत के अलमबरदार थे। ये दुनिया दारुल इम्तिहान है। इस दुनिया में हर इंसान की हर हाल में आजमाइश हो रही है। जिन चीज़ों में से इंसान का इम्तिहान हो रहा है उनमें निहायत अहम चीज़ मालो दौलत की फरावानी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर उम्मत की एक आजमाइश है और मेरी उम्मत की आजमाइश माल में से है। कुरान में इरशाद बारी ताला है, बेशक तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद एक आजमाइश है और अल्लाह के पास बड़ा अजर है। इस वाक़े से हमें दो बातें मालूम होती हैं। अगर हमें कहीं से गुमशुदा माल या दौलत या किसी का रखा हुआ सामान मिले तो हमें चाहिए कि हम इस सामान वाले के कहने से पहले ही उसका माल उसको वापस करके सवाब कमाएं, क्योंकि अगर हमने उसका माल वापस ना किया तो हम खाइन कहलाएंगे और इमानत में खयानत करने वाला मुनाफिक ही हो सकता है। इस वाक़े से दूसरी बात जो हमें मालूम हुई वो ये है कि हमें दुनिया की लालच में नहीं पड़ना चाहिए। ये ज़मीन खरीदने वाला दुनियावी लालच से आज़ाद था। अगर ये लालची होता और दुनिया की मोहब्बत इसके दिल में होती तो ये शख्स कभी भी खजाना वापस ना करता। हज़रत इबादा बिन सामत रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अपनी आँख से 6 चीज़ों की ज़मानत दे दो, मैं तुम्हें जन्नत की ज़मानत देता हूँ। पहली ये, जब बात करो तो सच बोलो। दूसरी ये, और जब वादा करो तो उसको पूरा करो। तीसरी ये, इमानत को लौटाओ जब इमानत तुम्हारे पास रखी जाए। चौथी ये, और तुम अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो। पांचवी ये, और अपनी निगाहें नीची रखो। छठी ये, और तकलीफ देने से अपने हाथों को रोके रखो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि एक देहाती ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, क़यामत कब आएगी? लोगों ने इस बात का बुरा महसूस किया, लेकिन कुछ देर बाद
مجلس اختتام پذیر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب ایمانتیں ضائع ہونے لگے تو پھر تم قیامت کا انتظار کرنا۔ اس سوال کرنے والے نے کہا، ضائع ہونے کا کیا مطلب ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب معاملہ نااہل لوگوں کے سپرد ہو جائے تو قیامت کا انتظار کرنا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ہمیں ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خبر دی کہ جب ہم ہرقل کے دربار میں گئے تو ہرقل نے ان سے پوچھا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں، وہ تمہیں کس چیز کا حکم دیتے ہیں؟ اس کے جواب میں کہا گیا، وہ ہمیں نماز پڑھنے، زکوٰۃ ادا کرنے، وعدہ پورا کرنے اور امانت کو لوٹانے کا حکم دیتے ہیں۔ تو جب ہرقل نے یہ بات سنی تو اس نے کہا تھا، یہی نبی کی علامت ہے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ ایک شخص کو بغداد کی غربی جانب کسی محلہ میں شام ہو گئی۔ اس کے پاس کافی مقدار میں درہم تھے۔ اسے کسی ایسے آدمی کی تلاش تھی جس کے ہاں وہ بطور مہمان قیام کر سکے۔ اسے اس جگہ ایک آدمی ملا، اس سے اس نے رات گزارنے کے لیے درخواست کی تو وہ آدمی اسے اپنے گھر لے گیا۔ میزبان کو پتہ چل گیا کہ اس کے پاس کافی مقدار میں مال ہے، تو اس بدبخت نے مال و دولت کی لالچ میں اسے قتل کر کے مال پر قبضہ کرنے کا ارادہ بنا لیا۔ میزبان کا ایک جوان بیٹا تھا۔ اس نے اپنے بیٹے کو مہمان کے ساتھ ہی کمرے میں سلا دیا۔ بیٹا نہیں جانتا تھا کہ اس کے باپ کے دل میں کیا بات ہے۔ میزبان انہیں سلا کر چلا گیا۔ اس میزبان کو معلوم تھا کہ مہمان اور بیٹے میں سے کون کہاں سویا ہوا ہے۔ اس نے چراغ بجھا دیا۔ اس کے بعد یوں ہوا کہ میزبان کے بیٹے اور مہمان نے اپنے آرام کرنے کی جگہ تبدیل کر لی۔ رات کا کوئی وقت تھا کہ میزبان اپنے مہمان کی تاڑ میں آیا اور آ کر مہمان کی جگہ سوئے ہوئے اپنے بیٹے کا گلا دبا دیا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ مہمان ہی ہے۔ وہ تھوڑا سا تڑپا، بالآخر وہ مر گیا۔ جب میزبان کو اصل صورتحال کا معلوم ہوا تو وہ اس گھر سے بھاگ کھڑا ہوا اور گلیوں میں چیخنے اور واویلا کرنے لگا۔ لوگوں کو پتہ چلا تو وہ آئے اور اسے پکڑ لیا۔ اس میزبان نے اپنے بیٹے کے قتل کا اعتراف کر لیا۔ اسے گرفتار کر کے جیل میں بند کر دیا گیا اور اس کے گھر سے مال لے کر مہمان کو دے دیا گیا۔ ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کا بہترین زمانہ وہ ہے جس میں میں بھیجا گیا ہوں، پھر اس کے بعد بہترین وہ ہے جو ان کے قریب ہے، پھر جو ان کے قریب ہے، پھر ایک ایسی قوم پیدا ہوگی جو بغیر گواہی کی طلب کے گواہی دیں گے، نظر مانیں گے مگر وہ اپنی نظر پوری نہیں کریں گے، خیانت کریں گے مگر امانت دار نہیں ہوں گے، ان میں موٹاپا پھیل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں، لوگوں کے لیے مرغوبات نفس یعنی عورتیں، اولاد، سونے چاندی کے ڈھیر، چنیدہ یعنی نشان لگے ہوئے گھوڑے، مویشی اور زرعی زمینیں بڑے مزین کی گئی ہیں، مگر یہ سب دنیا کی چند روزہ زندگی کے سامان ہیں اور حقیقت میں بہتر ٹھکانہ تو اللہ کے پاس ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہلاکت ہے ایسے بندے کے لیے جو مال جمع کرتا جائے اور گنتا جائے، وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال اس کے پاس سدا رہے گا، ایسا ہرگز نہیں ہے، یہ تو ضرور توڑ پھوڑ دینے والی آگ میں پھینک دیا جائے گا۔ ایک دوسری آیت میں ارشاد ہے کہ یہ دنیاوی زندگی کچھ بھی نہیں
اور اصل زندگی تو آخرت ہی کی ہے۔ اگر ان کو اس کا علم ہوتا تو وہ ایسا نہ کرتے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں اور کامنٹ میں اپنی رائے کے بارے میں ضرور اظہار کریں۔ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، ہو سکتا ہے کہ کسی کی اصلاح ہو جائے۔